أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتزيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. گزشتہ سبق میں سورہ طلاق ہم نے شروع کی تھی اور طلاق سے متعلقہ احکام ذکر ہو رہے تھے، اور یہ آخری آیت میں گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ عورتیں جن کو حیض نہ آئے، یعنی زیادہ عمر ہونے کی وجہ سے جن کا حیض بند ہو جائے، یا تو ان کی عدت جو ہے وہ 3 مہینے ہیں. حیض تو ان کو آتا نہیں کہ حیض کے ذریعے عدت شمار کی جائے، لہذا ان کی عدت کس کے ساتھ شمار کرو؟ مہینوں کے ساتھ. تو ان کی عدت 3 مہینے ہیں. اور اسی طرح وہ عورتیں جن کو ابھی حیض آیا ہی نہیں، یعنی کم سینی کی وجہ سے ابھی وہ بالغہ ہوئی نہیں تو ان کو حیض آیا ہی نہیں، تو ان کی عدت بھی 3 مہینے ہیں. اور اگر وہ عورتیں حمل والیاں ہوں، یعنی ان کے پیٹ میں حمل ہو، بچہ ہو، تو پھر ان کی عدت کیا ہے؟ کہ وضع حمل ہے، یعنی اس حمل کو وہ جنم دے دیں، اس بچے کو وہ جنم دے دیں. تو آگے اللہ فرماتے ہیں ذالک امر اللہ انزلہ الیکم، یہ اللہ کا حکم ہے جو اس نے نازل کیا تمہاری طرف. ومن یتق اللہ، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے، یکفر عنہ سیئاتہ. ومن یتق اللہ، جو اللہ سے ڈرے گا، یکفر عنہ سیئاتہ، اللہ مٹا دیں گے اس سے اس کی برائیوں کو. ویعظم لہ اجرا، اور اس کو بڑا اجر دیں گے، اور اس کو بڑا اجر دیں گے. یعظم، بڑا کریں گے، لہو اس کے لیے، اجرن اجر کو، اللہ اس کے لیے اجر کو بڑا کر دیں گے، یعنی اس کو بڑا اجر دیں گے، یعنی اس کو اعظم یعظم کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ بڑا کرنا. تو یعظم، بڑا دیں گے، لہو اس کو اجرن اجر، بھائی اس کو بڑا اجر دیں گے. اسکنوہن من حیث سکنتم من وجدکم. اسکنوہن، ان کو سکنا دو، ان کو رہائش دو. بھائی مسائل بیان ہو رہے ہیں طلاق کے، تو طلاق کے بعد عورت جو ہے وہ عدت کے بعد کسی اور جگہ نکاح کر سکتی ہے، دوران عدت نہیں کر سکتی کسی اور جگہ نکاح. اب یہ جو خاوند نے طلاق دے دی، تو طلاق دینے کے بعد یاد رکھیے عدت کے اندر اس کے رہنے کے لیے اس کو گھر دینا، اس کا بندوبست کرنا، اور اس کا نفقہ یہ خاوند کے ذمے ہے، اس لیے کیونکہ وہ خاوند کے حق کی وجہ سے اگلے نکاح سے رکی ہوئی ہے. یہ عدت کیوں ہے، عدت عورت کیوں گزارتی ہے؟ تاکہ پتہ لگ جائے کہیں کہ اس کے پیٹ میں خاوند کی اولاد تو نہیں. تو جب اتنی مدت گزر جائے گی تو پتہ لگ جائے گا، 3 حیض آئیں گے تو پتہ لگ جائے گا کہ اس کے پیٹ میں خاوند کی اولاد نہیں ہے، پھر وہ آگے جہاں مرضی نکاح کرنا چاہے کر سکتی ہے. تو یہ جو اس دوران رکی ہوئی ہے، یہ اس خاوند کی وجہ سے رکی ہوئی ہے، اس کے لیے رکی ہوئی ہے، لہذا اس کے رہائش اور اس کے نفقہ یہ کس کے ذمے ہے؟ خاوند کے ذمے ہے. اسی کو اللہ بیان فرما رہے ہیں کہ ان کو ان کے رہائش، جہاں تم رہتے ہو ان کو بھی رہائش دو، یعنی ان کو اسی گھر میں رکھو. کیا کرو؟ اسی گھر میں رکھو، یعنی ان کو رہائش دو اور ان کو تنگ نہ کرو. طلاق دے دی ہے تو اب تم تنگ کرو ان کو،
کہ طلاق تو ویسے بھی دے دی ہے اب اس نے جانا ہے تو اس کو خوب میں طلاق عموماً غصے میں ہی دی جاتی ہے تو اب میں اس کو ذرا خوب تنگ کرتا ہوں. نہیں, اللہ فرما رہے ہیں نہیں, ان کو تنگ نہ کرو. اور نیز اس کا فائدہ یہ کہ طلاق کا شرعی طریقہ بیان ہو چکا کہ ایک طلاق دی جائے بھائی ایسے طہر میں جس کے اندر صحبت نہ کی ہو, اور جب یہ اسی گھر میں رہے گی تو طلاق رجعی ہو تو اس کے اندر رجوع ہو سکتا ہے, تو شاید اللہ ان دونوں میں مصلحت کی کوئی صورت پیدا فرما دیں اور خاوند دوبارہ رجوع کر لے. تو دوبارہ رجوع کر لے گا تو دونوں کا گھر پھر اسی طرح بس جائے گا بجائے اس کے کہ آگے دونوں کے لیے تکلیف اور مصیبت بنے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, تو ان کو وہیں پر اسی میں رہائش بھی دو اور ان کا نفقہ بھی. بھائی تو یہ وہ رہائش کا ذکر آ رہا ہے بھائی, اسکنوہن, ان کو رہائش دو, ان کو ٹھہراؤ. من حیثو, حیثو بمانے مکان کے ہے بھائی, من حیثو اس جگہ, سکنتم جہاں تم رہتے ہو, جہاں تم ٹھہرتے ہو, جہاں تمہاری رہائش ہے. اسکنوہن, ان عورتوں کو رہائش دو یہ جن کو طلاق دی ہے. من حیثو سکنتم, اس جگہ جہاں تمہاری رہائش ہے, جہاں تم رہتے ہو. من وجدکم, وجد کہتے ہیں وسعت کو, حیثیت کو. وجد کس کو کہتے ہیں؟ وسعت اور حیثیت, اپنی حیثیت کے مطابق. بھائی اگر مالدار ہو تو اس کے مطابق اسی طرح جگہ دو ان کو, اور اگر غریب ہے تو اس کے مطابق جگہ دے. بھائی اسکنوہن من حیث سکنتم من وجدکم, ان کو رہائش دو اس جگہ جہاں تم رہتے ہو. من وجدکم, اپنی حیثیت کے مطابق, اپنے مقدور کے مطابق. ولا تضاروہن, اور ان کو ضرر نہ دو, ان کو تکلیف نہ دو. لتضیقوا علیہن, تاکہ تنگی کرو. علیہن, ان پر, اور ان کو تکلیف نہ دو تاکہ ان پر تنگی کر دو. تاکہ ان پر کیا کر دو؟ ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے, لفظی ترجمہ. ولا تضاروہن, اور ان کو تکلیف نہ دو, ان کو ضرر نہ دو. لتضیقوا علیہن, تاکہ ان پر تنگی کر دو. تو با محاورہ ترجمہ یہ ہوگا, اور ان کو تنگ کرنے کے لیے ان کو تکلیف نہ دو. ان کو تنگ کرنے کے لیے ان کو تکلیف نہ دو, تاکہ تکلیف دوں گا, تنگ کروں گا تو یہ یہاں سے نکل کے چلی جائے گی خود ہی یہاں سے. اللہ فرما رہے ہیں نہیں. تو یہ سکنا ہے مولانا, سکنا اس کو کہتے ہیں, جو رہائش دے گا خامد اس کو کیا کہتے ہیں؟ سکنا. اور یہ کس کے ذمہ ہے؟ خامد کے ذمہ ہے. اللہ حکم فرما رہے ہیں بھائی, تو یہ تنگ کرنا اور اس کو سکنا سے نکالنا کسی طریقے سے یہ درست نہیں ہے بھائی. وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ, اور اگر وہ حمل والیاں ہوں, یعنی ان کے پیٹ میں حمل ہو. اولاد بھائی, زو مال کا کیا معنی؟ مال والا. تو زو آتا ہے مفرد کے لیے, جمع کے لیے آتا ہے اولو. اولو مالن کیا معنی؟ مال والے. کیا معنی؟ اور اسی سے اولاد مؤنث ہے. اولاد حملن کیا معنی؟ حمل والیاں, جن کو حمل ہو. وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ, اور وہ متعلقہ اگر حمل والیوں میں سے ہو. فَأَنفِقُوا عَلَيْهِنَّ, تو ان پر خرچ کرو. حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ, یہاں تک کہ وہ رکھ دیں اپنے حمل کو, یعنی جنم دے دیں اپنے حمل کو. وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ فَأَنفِقُوا عَلَيْهِنَّ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ, اور اگر وہ حمل والیاں ہیں تو خرچ کرو ان پر یہاں تک کہ وہ اپنے حمل کو, اپنے بچے کو جنم دے دیں. فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ, پس اگر وہ دودھ پلائیں تمہارے لیے. رضاعت کہتے ہیں دودھ پلانا بھائی, ماں کا بچے کو دودھ پلانا یہ کیا ہے؟ رضاعت ہے. اب دیکھیے, جب عورت انسان کے نکاح میں ہو تو بچے کو دودھ پلانا اس کی ذمہ داری ہے,
اس پر وہ اجرت نہیں طلب کر سکتی. جب عورت نکاح میں ہے اور وہ اس خاوند کے بچے کو کی ماں ہے اور اس کو دودھ پلا رہی ہے تو وہ اس کی اجرت نہیں لے سکتی, اس لیے کیونکہ خاوند پہلے اس کو نفقہ دے رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ کھانے پینے کا سارا خرچہ کون اٹھا رہا ہے؟ خاوند. لہذا بچہ بھی اگر خاوند کا ہے تو اس کا بھی ہے, اور تو لہذا اس کا وہ اس کی اجرت نہیں لے سکتی. لیکن اگر کیا کیا, طلاق دے دی, اور طلاق والے کی عدت کتنی ہے, حمل والے کی عدت کتنی ہے جب بچے کو جنم دے, تو طلاق دی, طلاق دینے کے ایک گھنٹے بعد اس نے بچے کو جنم دے دیا, ساتھ ہی مدت عدت پوری ہو گئی, اب فوراً وہ جہاں چاہے مرضی نکاح کر سکتی ہے. اور ہو سکتا ہے وہ بچے کو جنم دے 8 مہینے بعد جا کر, صورت سمجھ, ہو سکتا ہے 9 مہینے بعد بچے کو جا کر جنم دے, تو اب مدت لمبی ہو گئی, تو اس دوران اس پر خرچ کرنا خاوند کی ذمہ داری ہے. اس پر, بھئی میں نے بتلایا نا کہ عدت کے اندر رہائش بھی اور خاوند کے ذمہ وہ دے گا, اور نفقہ بھی کون دے گا؟ خاوند دے گا. اور یہاں پر آیا وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ فَأَنفِقُوا عَلَيْهِنَّ, یہاں صرف حاملہ عورتوں کے نفقے کا ذکر آیا, سکنا تو پیچھے سب کا آ گیا کہ ان کو بھی وہیں ٹھہراؤ جہاں تم ٹھہرے ہوئے ہو اپنی حیثیت کے مطابق, اور ان کو تنگ نہ کرو, ان کو نکالو نہ اس گھر سے. اور آگے نفقے کا ذکر آیا تو اللہ کیا فرما رہے ہیں, وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ, اگر وہ حمل والیاں ہوں تو ان پر خرچ کرو یہاں تک کہ وہ وضع حمل کر دیں, یعنی حمل کو جنم دے دیں. تو اس کا کیا معنی؟ اس کا یہ معنی نہیں کہ جو حمل والی نہیں اس پر نفقہ نہیں ہے اس کا خاوند کے ذمے, نفقہ سب کا ہے خاوند کے ذمے, چاہے حمل والی ہو چاہے حمل والی, عدت کے اندر سکنا بھی خاوند کے ذمے اور نفقہ. لیکن اللہ نے صرف حمل والی کو ذکر فرمایا, وجہ یہ کہ حمل والی باقی جو عورتیں ان میں تو عدت 2.5-3 مہینے کے اندر عدت گزر جائے گی. عدت کتنے میں گزر جائے گی؟ 2.5-3 مہینے کے اندر عدت پوری ہو جائے گی. لیکن یہ جو حمل والی جو ہے اس صورت میں عدت 8-9 ماہ تک بھی ہو سکتی ہے, تو یہ بڑا لمبا عرصہ ہے. تو لہذا اللہ نے اس کی صراحتن فرما دیا کہ یہ اگر حمل والی ہو تو اس پر بھی کیا کرنا پڑے گا, تمہیں خرچ کرنا پڑے گا چاہے یہ عدت لمبی ہی کیوں نہ ہو جائے. جب تک وہ بچے کو جنم نہیں دیتی اس وقت تک اس کا نفقہ کس کے ذمہ ہے, تو اس وجہ سے اس کو بالخصوص ذکر کیا کیونکہ وہاں عدت لمبی ہونے کا بھی امکان ہے بھائی, بلکہ عموماً لمبی ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو حمل والیوں کے نفقے کو بالخصوص کیوں ذکر کیا گیا؟ کیونکہ وہاں پر عدت لمبی بھی ہو سکتی ہے, تو یہ نہ ہو کہیں خاوند اس پر پھر خرچ نہ کرے, تو اللہ نے فرما دیا کہ وہ اس کا بھی سارا نفقہ کس پر ہوگا؟ خاوند پر ہوگا, اس لیے اس کو بالخصوص ذکر کیا گیا. اور باقی میں بتا رہا تھا آپ کو کہ دودھ پلانا بھائی, تو عورت جب تک نکاح میں ہے وہ دودھ پلانے کی اجرت نہیں لے سکتی, لیکن اگر خاوند نے طلاق دے دی اور اب وہ بچے کو دودھ پلانے کی اجرت کا مطالبہ کرتی ہے تو وہ مطالبہ کر سکتی ہے, وہ مطالبہ کر سکتی ہے. اور پھر اللہ فرماتے ہیں کہ آپس کے مشورے سے اجرت طے کر لو, اور وہ اجرت وہ اس کی ماں کو دی جائے جو دودھ پلا رہی ہے بھائی, دودھ پلا رہی ہے. اور اس کے اندر بھی ایک دوسرے کو تنگ نہیں کرنا چاہیے, ماں ہے تو اس کو زیادہ اجرت کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے کہ خاوند کے لیے مشکل ہو جائے دینا, بلکہ جتنا عموماً اجرت ہوتی ہے اتنا ہی مطالبہ کرنا چاہیے, اس لیے کیونکہ اگر وہ زیادہ اجرت کا مطالبہ کرے گی تو خاوند پھر یقیناً اس سے دودھ پلوانے کے بجائے کسی اور عورت کا بندوبست کرے گا, اس کو اجرت دے دے گا, تو حالانکہ ماں کو تو خود دودھ پلانا چاہیے تھا, اب اس کی صرف اس ضد کی وجہ سے اب دوسری عورت دودھ پلائے گی اس کے بچے کو. اور نیز خاوند کو بھی ضد نہیں کرنی چاہیے کہ یہ اس کو تو میں نے طلاق دی ہے, اس سے تو میری لڑائی اور جھگڑا ہے, اس سے میں دودھ نہیں پلواؤں گا, اس کو میں تنگ کروں گا, اس کے پاس بچے کو اس کے حوالے نہیں کروں گا,
چنانچہ وہ کسی اور عورت کو اجرت دیتا ہے، کہتے ہیں نہیں بھائی، بلکہ وہ کیا کرنا چاہیے، اس کو ماہی سے چاہیے، کیونکہ خاوند نے اجرت تو دینی ہی ہے، کسی اور عورت کو دینے کے بجائے کیا کرے، وہی اجرت اس کی ماں کو دے دے اور بچہ بھی اپنی ماں کے پاس ہوگا بھائی۔ تو اللہ فرما رہے ہیں فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ، پس اگر وہ دودھ پلائیں تمہارے لیے، یعنی اس بچے کو تمہارے لیے دودھ پلائیں وہ عورت جن کو تم طلاق دے چکے ہو، فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ، تو دے دو ان کو ان کی اجرت، ان کی اجرتیں انہیں دے دو، وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ، ائتمرہ کے معنی ہوتے ہیں مشورہ کرنے کے، وَأْتَمِرُوا، اور تم مشورہ کرو، بَيْنَكُمْ آپس میں، بِمَعْرُوفٍ، اچھے طریقے سے، آپس میں کیا کرو، اچھے طریقے سے مشورہ کر لو، یعنی مشورے کے ساتھ اجرت طے کر لو، باہمی مشورے سے، اجرت باہمی مشورے سے طے کر لو، وَإِن تَعَاسَرْتُمْ، اور اگر تم ایک دوسرے کو تنگ کرو، عسر کس کو کہتے ہیں، یسر آسانی، اور عسر عسر تنگی، تو اگر وَإِن تَعَاسَرْتُمْ، اور اگر تم کیا کرو، ایک دوسرے کو تنگ کرو، یعنی ضد کرنے لگو، مراد کیا ہے، وَإِن تَعَاسَرْتُمْ، اور اگر تم باہم ضد کرنے لگو، فَسَتُرْزِعُ لَهُ أُخْرَى، پس تو دودھ پلائے گی اس کو، فَسَتُرْزِعُ، پس دودھ پلائے گی، لَهُ، اس خاوند کے لیے جس کی اولاد ہے، لہو کی حاض امیر کس کو راجے، وہ شخص جس کی اولاد ہے، تو دودھ پلائے گی اس شخص کے لیے، اخرا، دوسری عورت بھائی، اے امراتن اخرا، تو اس کو کوئی دوسری عورت دودھ پلائے، اگر باہم ضد کرنے لگیں تو پھر کیا کرنا چاہیے، کوئی دوسری عورت اس کو دودھ پلائے۔ یہاں تک معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اللہ فرما رہے ہیں اسکنوہن من حیث سکنتم من وجدکم، کہ ان کو ٹھہراؤ اس جگہ جہاں تم ٹھہرتے ہو، یعنی جہاں تم رہتے ہو، من وجدکم، اپنی حیثیت کے مطابق، اپنے مقدور کے مطابق، ولا تضاروہن لتضیقوا علیہن، اور ان کو تنگ کرنے کے لیے تکلیف نہ دو، اذیت نہ دو، وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ، اور اگر وہ حمل والیاں ہیں، فَأَنفِقُوا عَلَيْهِنَّ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، تو ان پر خرچ کرو یہاں تک کہ وہ اپنے حمل کو جنم دے دیں، فَإِن أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ، پس اگر وہ تمہارے لیے دودھ پلائیں تو ان کو ان کی اجرتیں دو، وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ، اور مشورہ کر لو آپس میں اچھے طریقے سے، یعنی آپس میں مشورے سے اجرت طے کر لو، آپس میں مشورے سے اجرت طے کر لو، وَإِن تَعَاسَرْتُمْ، اور اگر تم باہم ضد کرنے لگو، تَعَاسَرْتُمْ تفاعل باب ہے، جانبین سے فعل چاہتا ہے، اگر دونوں کیا کرنے لگے، ضد کر رہے ہیں، وَإِن تَعَاسَرْتُمْ، اور اگر تم باہم ضد کرنے لگو، باہم ضد کرو، فَسَتُرْزِعُ لَهُ أُخْرَى، تو پس دودھ پلائے گی اس خاوند کے لیے کوئی اور عورت، لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ، چاہیے کہ خرچ کرے، ذو سَعَةٍ، وسعت والا، یعنی مال والا، وسعت والا جس کے پاس مال ہے، چاہیے کہ خرچ کرے وسعت والا، مِّن سَعَتِهِ، اپنی وسعت میں سے، کس میں سے، اپنے، بھائی بچے کا خرچہ باپ کے ذمے ہے، بچے کا خرچہ باپ کے ذمے ہے، تو اس پر، بچے پر اللہ فرما رہے ہیں انسان کو اپنی وسعت کے مطابق خرچ کرنا چاہیے، اگر مال والا ہے تو اسی کے مطابق اس پر اچھے طریقے سے خرچ کرے، اور اگر تنگ حال ہے تو پھر جتنا ہو سکتا ہے، جس قدر وہ کر سکتا ہے اتنا اس پر کیا کرے خرچ، یہ نہیں کہ اس کے لیے پر بھی اب یہ کہا جائے کہ اسے بھی خوب اچھے اتنے ہی پیسوں وغیرہ کو بندوبست کرنا پڑے گا جس طرح مالدار کرتے ہیں، تو یہ تو اس بیچارے پر بوجھ بن جائے گا، وہ اپنے لیے نہیں کر سکتا تو اس کے لیے کیسے اتنا کرے، تو جتنا کر سکے بھائی، لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ، چاہیے کہ خرچ کرے گنجائش والا اپنی گنجائش کے مطابق،
وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ، اور وہ جس پر تنگ کر دیا گیا اس کے رزق کو، فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، تو چاہیے اسے کہ وہ خرچ کرے اس میں سے جو دیا ہے اس کو اللہ نے. جو وسعت والا ہے، جو گنجائش والا ہے، وہ اپنی گنجائش کے مطابق خرچ کرے. وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ، اور جس پر اس کے رزق کو تنگ کیا گیا، جو تنگ رزق والا ہے، فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، تو اسے چاہیے کہ خرچ کرے اس میں سے جو اس کو اللہ نے دیا، جتنا اللہ نے دیا اسی کے مطابق وہ اس پر کیا کرے، خرچ کرے. لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا مَا آتَاهَا، مُكَلَّف نہیں بناتے اللہ کسی جان کو، إِلَّا مَا آتَاهَا، مگر اسی قدر جس قدر اس کو دیا ہے، مگر اسی میں جتنا اس کو اللہ نے، اسی چیز کا جو اس کو اللہ نے دی ہے. آتا یوتی کے معنی عطا کرنے کے، دینے کے. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاها، اللہ مکلف نہیں بناتے کسی نفس کو، کسی جان کو، یعنی اللہ بوجھ نہیں ڈالتے کسی جان پر، اللہ بوجھ نہیں ڈالتے کسی جان پر. الا ما آتاها، مگر وہی جو اس کو دیا ہے. سَيَجْعَلُ اللَّهُ بَعْدَ عُسْرٍ يُسْرًا، عن قریب کر دیں گے اللہ بعد عُسْرٍ، تنگی کے بعد، یسرًا آسانی، عن قریب اللہ تنگی کے بعد کیا فرما دیں گے، آسان. جس کو اللہ نے رزق تنگ دیا ہے، تھوڑا رزق دیا ہے، تو اسے چاہیے اپنی جو اللہ نے دیا اسی کے مطابق اس پر خرچ کرے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کسی پر بوجھ نہیں ڈالتے مگر وہی جو اس کو دیا ہے، یعنی اگر کسی کے پاس مال نہیں تو اللہ اس کو زیادہ مال کا خرچ کرنے کا مکلف بھی نہیں بناتے، جو دیا اس کے پاس اللہ نے، جو اس کو دیا وہی اسے خرچ کرنا چاہیے. ہاں، وسعت والے کو کیا کرنا چاہیے، اپنی وسعت کے مطابق ذرا اچھے طریقے سے خرچ کرنا چاہیے اس پر. تو تنگی والا بھی اپنی وسعت کے مطابق خرچ کرے، عنقریب اللہ اس کی تنگی کو کس سے بدل دیں گے، آسانی اور سہولت سے بدل دیں گے، اس کو اللہ کشادہ رزق دے دیں گے. لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ، چاہیے کہ خرچ کرے گنجائش والا، مِن سَعَتِهِ، اپنی گنجائش میں سے. وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، اور جس پر تنگ کیا گیا اس کے رزق کو، پس چاہیے کہ وہ خرچ کرے اس میں سے جو اس کو اللہ نے دیا ہے. قدرہ کے معنی میں نے پہلے بیان کیے تھے کہ قدر کے معنی تنگ کرنے کے نہیں ہوتے. مانا تو ہم کر رہے ہیں وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُ، وہ شخص جس پر اس کے رزق کو تنگ کر دیا گیا، تو قدر کے معنی تنگ کرنے کے نہیں ہے، یہ مرادی معنی ہے. قدر کے معنی اندازہ، بھائی اندازہ کرنا. وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ، جس کو اندازے سے اس کا رزق دیا گیا، بھائی یعنی اندازے سے اللہ نے جس کو دیا کہ بس جس سے بس وہ گزارا چلا سکے، کتنا جس سے، تو اس کو جس کو اللہ نے بس اندازے سے بقدر ضرورت جس کو اللہ نے دیا، تو یہ ہے لفظی ترجمہ. یعنی مراد کیا ہے، جس کو اللہ نے رزق تنگ کیا ہو، مراد یہ ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاها، اللہ بوجھ نہیں ڈالتے کسی جان پر مگر وہ جو اس کو دیا ہے. سیجعل اللہ بعد عسر یسرا، ان قریب کر دیں گے اللہ تنگی کے بعد آسانی. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا. وَكَأَيِّن، اور کتنی ہی، من قریتن، بستیوں میں سے، عَتَتْ، سرکشی کی انہوں نے، عَتَا عَتُو کے معنی سرکشی کرنے کے، عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا، انہوں نے سرکشی کی اپنے رب کے حکم سے. وَرُسُلِهِ، اور اس اللہ کے رسولوں کے حکم سے انہوں نے سرکشی کی. فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا، تو ہم نے ان کا حساب کیا، حِسَابًا شَدِيدًا، سخت حساب. وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا، اور عذاب دیا ہم نے ان کو، عذاباً نکراً، انوکھا عذاب، اندیکھا عذاب. نکر جس کی پہچان نہ ہو، جس سے انسان مانوس نہ ہو، گئی عذاباً نکراً، اندیکھا عذاب، جو انہوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، جو پہلے انہوں نے
پہلے کسی نے نہیں دیکھا تھا، ہم نے بھی ان کو اس طرح کا عذاب دیا. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا، اور بہت سی بستیاں کے سرکشی کی انہوں نے اپنے پروردگار کے حکم سے، وَرُسُلِهِ اور اس کے رسولوں کے حکم سے. جی ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ، اور بہت سی بستیاں جو ہیں، عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ، انہوں نے سرکشی کی اپنے پروردگار اور اس کے رسولوں کے حکم سے، فحاسبناها حسابا شديدا، تو ان کا ہم نے سخت حساب کیا، وعذبناها عذابا نكرا، اور ان کو ہم نے اندیکھا عذاب دیا. اندیکھا یعنی جو انہوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا. فذاقت وبال امرها، پس چکھا انہوں نے وبال امرها اپنے معاملے کا وبال، وکان عاقبت امرها خسرا، عاقبت کہتے ہیں انجام کو، وکان عاقبت امرها، اور ان کے امر یعنی ان کے معاملے کا انجام جو ہے خسرن، خسارہ تھا، نقصان تھا. ان کا انجام کار کیا ہوا؟ نقصان ہی ہوا، خسارہ ہی تھا بھائی. فذاقت وبال امرها، پس چکھا انہوں نے اپنے معاملے کا وبال، وکان عاقبت امرها خسرا، اور ان کے معاملے کا انجام خسارہ تھا. اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، تیار کیا ہے اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب. وہ جو پیچھے آیا تھا عذبناها عذابا نکرا، وہ دنیاوی عذاب تھا، دنیا میں بھی ہم نے ان کو اس طرح کا عذاب دیا جو اندیکھا تھا، کسی نے دیکھا نہیں تھا، اور اللہ نے ان کے لیے آخرت میں بھی سخت عذاب تیار کر رکھا ہے بھائی. جی اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، تیار کر رکھا ہے اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب. فاتقوا اللہ، پس تم اللہ سے ڈرو، یا اولی الالباب، اے عقل والو، الذین آمنوا، وہ جو کہ ایمان لائے ہو، اے ایمان لانے والو، عقل مندو، فاتقوا اللہ، تم اللہ سے ڈرو. الذین آمنوا، یہ صفت ہے اولی الالباب کی، یہ صفت ہے کس کی؟ اولی الالباب کی. فاتقوا اللہ یا اولی الالباب الذین آمنوا، پس ڈرو اللہ سے اے عقل والو جو کہ ایمان لائے ہو. قد انزل اللہ الیکم ذکرا، تحقیق نازل کیا ہے اللہ نے تمہاری طرف ذکر کو، یعنی قرآن کو، اللہ نے تمہاری طرف ذکر یعنی نصیحت کو نازل کیا ہے. کیا مراد ہے اس سے؟ قرآن. قد انزل اللہ الیکم ذکرا، تحقیق نازل کیا ہے اللہ نے تمہاری طرف قرآن کو، رسولا یتلو علیکم آیات اللہ، ایک رسول کو جو تلاوت کرتا ہے تم پر آیات اللہ، اللہ کی آیتیں، مبینات، ان جو واضح ہیں، جو تم پر تلاوت کرتا ہے اللہ کی آیتیں جو کہ واضح ہیں یعنی کھلی کھلی ہیں، کوئی مشکل نہیں جن کے معنی میں. لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات الى النور، تاکہ نکالے اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں، وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کیے، وہ تاکہ اللہ ان کو نکالے، من الظلمات الى النور، تاریکیوں سے روشنی کی طرف. تاریکیوں سے، ظلمات جمع ہے ظلمتن کی، تاریکی کو کہتے ہیں، نور روشنی بھائی. وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَل صَالِحًا يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، اور جو کوئی ایمان لاتا ہے اللہ پر، وَيَعْمَل صَالِحًا، اور نیک عمل کرتا ہے، يُدْخِلْهُ، تو اللہ اس کو داخل فرمائیں گے، جَنَّاتٍ، ایسے باغات میں، تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، کے بہتی ہوں گی اس کے نیچے سے نہریں، خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے. قد احسن اللہ له رزقا، تحقیق اچھا کیا اللہ نے اس کے رزق کو، تحقیق اللہ نے اس کے رزق کو اچھا کیا، یعنی وہ جو ایمان لایا اور نیک عمل کیے، جس کو اللہ کیا کریں گے، جنت میں داخل کریں گے، اللہ نے اس کے رزق کو اچھا کر دیا، یعنی اللہ نے اس کو اچھا رزق دیا، اللہ نے اس کو
اچھا رزق دیا، جنت کے والے کو کیا خوب رزق ہے، اس سے بڑھ کر کیا ہوگا بھائی؟ سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اللہ فرما رہے ہیں جو نیک عمل کرتا ہے ہم اس کو جنت میں داخل کریں گے، اور ان کو ہم نے ان کو اچھا رزق بنایا، ان کے لیے ان کو اچھا رزق ہم دیں گے. قد احسن اللہ له رزقا، اللہ نے اس کو خوب دیا رزق، اللہ نے اس کو اچھا رزق دیا. رسولا، یہ منصوب ہے، کیوں بھائی؟ یاد رکھیے، یا تو یہ بدل ہے ذکرن سے، یہ ذکرن سے کیا ہے؟ بدل ہے. اور جب اس کو بدل بنائیں تو پھر یاد رکھیے یہ ذکر مصدر بمانے ذاکر کے ہے. مصدر کبھی اس میں فاعل، کبھی اس میں مفعول کے معنی میں ہوتا ہے، تو ذکر کس کے معنی میں ہوا؟ ذاکر کے معنی میں. تو ذاکر کون؟ وہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تحقیق، اللہ نے نازل کیا تمہاری طرف ذکر کرنے والے کو، کون ہے ذکر کرنے والا؟ رسولا، ایک رسول ہے. تو یہ اس سے بدل بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ رسولا بدل ہے ذکرن سے، اور آپ نے پڑھا مبدل منہ، اور بدل کا ایک اعراب ہوتا ہے. اور جب اس کو بدل بنائے تو ذکر کو کس معنی میں لیں گے؟ ذاکر کے معنی میں. یا دوسری ترکیب بھائی، کہ اس کے لیے فعل محذوف نکالا جائے. انزل اللہ الیکم ذکرا، یہ تو ذکر کے لیے آیا، اللہ نے تمہاری طرف ذکر کو، نصیحت کو نازل کیا. اور رسولن کے لیے فعل محذوف ارسل اللہ الیکم رسولن، اللہ نے تمہاری طرف رسول کو بھیجا. تو یہاں ارسل فعل نکال لیں گے بھائی. سورت سمجھ میں آگئے بھائی؟ اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے، پس تم ڈرو اللہ سے اے عقل والو جو ایمان لائے ہو. قد انزل اللہ الیکم ذکرا، اللہ نے تحقیق نازل کیا ہے تمہاری طرف ایک نصیحت کو. رسولا یتلو علیکم، ایک رسول ہے جو تلاوت کرتا ہے تم پر اللہ کی کھلی کھلی آیتیں، تاکہ نکالے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے اچھے عمل کیے، ان کو تاریکیوں سے نور کی طرف، روشنی کی طرف. وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ، اور جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر، وَيَعْمَلْ صَالِحًا، اور اچھے عمل کرتا ہے، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، تو داخل کریں گے اللہ اس کو ایسے باغات میں کہ بہتی ہوں گی اس کے نیچے سے نہریں. خالدین فیہا ابدا، اس میں ہمیشہ رہیں گے. قد احسن اللہ له رزقا، تحقیق اللہ نے اس کو اچھا رزق دیا. جس کو اللہ، جو ایمان لاتا ہے اللہ اس کو داخل کریں گے جنت میں، اور اس کو اللہ نے اچھا رزق دیا. اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو. وَمِنَ الْأَرْضِ، اور زمین میں سے، مِثْلَهُنَّ، انہی کی طرح. اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو اور زمینوں کو بھی ان کے مثل، ان کے برابر، ان کی طرح. یعنی سات آسمان اللہ نے بنائے تو سات زمینیں بھی بنائیں بھائی. یہ قرآن کی واحد آیت ہے جس کے اندر یہ ذکر آیا کہ سات آسمانوں کا ذکر تو اور جگہ پر بھی آتا ہے، لیکن سات زمینوں کا ذکر صرف اس ایک آیت میں ملتا ہے بھائی. تو معلوم ہوا جس طرح سات آسمان ہیں اسی طرح سات زمینیں بھی ہیں بھائی، سات زمینیں بھی ہیں. اب وہ زمینیں کس طرح ہیں؟ کیا اسی زمین کے نیچے تہ بتہ زمینیں ہیں سات، یا وہ الگ ہیں؟ جیسے یہ ایک کرا ہے، ایک کرا، اسی طرح وہ سات زمینیں الگ الگ کرے ہیں، تو یہ اللہ ہی جانتے ہیں. بس اتنا ذکر آ گیا کہ جس طرح سات آسمان ہیں اسی طرح سات زمینیں بھی ہیں، اور ان سب میں اللہ کا حکم نازل ہوتا ہے. جیسے آسمانوں میں اور اس زمین کے اندر اللہ کا حکم نازل ہوتا ہے، اسی طرح ان زمینوں میں بھی اللہ کا حکم نازل ہوتا ہے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو، ومن الارض اور زمینوں میں سے، مثلہن ان جیسی، ان کے مثل، ان کے برابر، جو بھی ترجمہ آپ کر لیں یوں ترجمہ کر لیں، اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو اور ان کے برابر زمینیں، یتنزل الامر بینہن، اترتا ہے اس کا حکم، بینہن ان کے درمیان، ان آسمانوں میں اور زمینوں میں اس اللہ کا حکم اترتا ہے، یتنزل الامر اترتا ہے وہ حکم یعنی اللہ کا حکم، بینہن ان کے بیچ، لتعلموا تاکہ تم جان لو، ان اللہ علی کل شیء قدیر کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہیں، وان اللہ قد احاط بکل شیء علما اور یہ کہ اللہ نے احاطہ کیا ہے، گھیر رکھا ہے، بکل شیء ہر چیز کو، علما باعتبار علم کے، اللہ نے ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے باعتبار علم کے، یعنی اللہ کے علم نے ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے، ہر چیز کو گھیر رکھا ہے، ہر چیز اللہ کے علم میں ہے، کوئی چیز اللہ کے علم سے باہر نہیں بھائی، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ نے احاطہ کر رکھا ہے ہر چیز کا باعتبار علم کے، کیا معنی؟ یعنی اللہ کے علم نے ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے، اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو اور ان کے برابر زمینیں، یتنزل الامر بینہن اترتا ہے وہ اس کا حکم، بینہن ان کے درمیان، لتعلموا تاکہ تم جان لو، ان اللہ علی کل شیء قدیر کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وان اللہ قد احاط بکل شیء علما اور یہ کہ اللہ کے علم نے ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے، چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.